बाप से पैसे लेना, बाप से पैसे खींच लेना कि मुझे ये पैसे चाहिए, और वो पैसे लेकर अपने यारों दोस्तों में और बुरे तमाम वो कामों में उजाड़ देना। मेरे अजीजों, एक वक्त ऐसा आया कि जब वो उससे पैसे मिलना बंद हो गए थे घर से, और पेरेंट्स ने क्या किया, माँ बाप ने क्या किया कि ये बच्चा जो है हमारे हाथों से इतना निकल गया है कि अब इसे वापस कैसे लाया जाए। ना कि उसने चर्च जाना है, ना वो चर्च जाएगा, ना वो कोई अच्छे काम करेगा, बल्कि बुरे काम करना शुरू कर दिया। तो मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उस शख्स ने क्या किया, अपने माँ और बाप को मारा। कैसे मारा? बेल्ट उतारी और बेल्ट के साथ बाप को और माँ को दरवाजा बंद करके पीटा, और सही वाला मारा कि उनकी कमरों में, उनके हाथों में निशान पड़ गए बेल्ट के। और वो माँ और बाप बहुत ज्यादा रोए। और गली में जैसे पता चला कि भाई इस लड़के ने जो है अपने माँ बाप को पीटा और बहुत ज्यादा मारा, क्यों? क्योंकि पैसे नहीं दिए और उसका नशा जो है वो पूरा नहीं हुआ। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि उसने अपने माँ बाप पर लानत की, गाली गलौज की, और अपने बाप को, माँ को बुढ़ापे में उनको हकीर जाना। तो कलाम की बात पूरी हुई। मेरे अजीजों, जब हम खुदा के कलाम में देखते हैं खरूज की किताब में, तो वहां पर भी वही बच्चों का जिक्र है जो अपने बाप को, माँ को मारते हैं और उन पर लानत करते हैं। और उसके साथ पता क्या वाकयात हुआ कि वो अपने बच्चों को स्कूल से लेने जा रहा है, और दोपहर का टाइम है, तकरीबन 1:30 का टाइम होगा। तो मेरे अजीजों, वो अपने बच्चों को जो है वो स्कूल से लेकर वापस आ रहा है। जब वापस आ रहा है तो कीमाबाद में जो है एक चुरंगी है गोल सी, वहां से जैसे उसने राउंड किया, अपने घर की तरफ रवाना हुआ, तो एक टैंकर जो है वो बहुत तेजी से आ रहा था, और सामने से ट्रैफिक पुलिस वाले जो है वो उसे रोक रहे थे, और वो बहुत तेजी से था। और जैसे उसने देखा कि ट्रैफिक पुलिस वाले आ गए, उसने फौरन गाड़ी को घुमाने की कोशिश की, क्योंकि वो टैंकर जो था वो पूरा भरा हुआ था, लोड था, और उसके टायर जो है संभले ना। और ये जो भाई थे अपने बच्चों को दोनों को आगे बैठाकर बाइक पर लेकर आ रहे हैं, जिसने अपने माँ बाप पर क्या किया? तशद्दुद किया। और मेरे अजीजों, उसे जैसे देखा कि टैंकर मेरे पास आ रहा है, उसने फौरन अपने बच्चों को दोनों को साइड पे फुटपाथ पर फेंक दिया। और जैसे टैंकर उसके ऊपर चढ़ा, उसकी गाड़ी जो है पूरी पिचक गई, और वो खुद भी जो है बिल्कुल जो है वो टैंकर के नीचे पिचक गई, खत्म हो गया। ये शुक्र है कि बच्चे बच गए। और उसकी मौत ऐसी थी कि रोड पर जो है उसके बॉडी के सारे अज़ू जो है वो सारे बिखर चुके थे, और लोग समेट रहे थे, और समेट कर उस बोरे में डाला और उसे दफना दिया। कैसी दर्दनाक मौत है। जो पेरेंट्स पर लानत करते हैं, जो अपने माँ बाप को उनके बुढ़ापे में हकीर जानते हैं, उन बच्चों का, उन बेटे या बेटी का, दोनों में से कोई भी हो, उनकी मौत बहुत खतरनाक हो। मेरे अजीजों, हमें चाहिए कि हम अपने माँ बाप के क्या रहें, फर्माबरदार रहें। खुदा ने हमें पेरेंट्स दिए हैं, और अगर आपके पेरेंट्स सही नहीं हैं, अगर वो मिस्टेक करते हैं, तो औलाद का काम है कि अपने बाप को, माँ को समझाएं, बात करें, पापा आप यहाँ से रॉन्ग थे, आप ऐसे बेहतर करें, मुझे ये चीजें अच्छी नहीं लगती। ठीक है? तो जब आप ये बात करेंगे तो बच्चे की जो फरियाद है वो बाप सुनता है, तो बाप और माँ क्या करेंगे? वो दोनों कहेंगे कि हाँ बिल्कुल, ये मेरे बेटे ने जो है मुझे इस चीज से मना किया और मैं मना हो गया।
تو یہ ہے فیملی. جب آپ کمپرومائز کریں بچوں کے ساتھ، آپ انہیں اچھے دوست بنا لیں، آپ ان سے محبت کریں اور انہیں خدا کے کلام سکھائیں، خدا کی ہر ایک بات بتائیں. جب آپ انہیں خدا کی سچائی کی طرف لے کر آئیں گے، جب خدا کے کلام پر آپ اپنے بچوں کی تربیت اور نصیحت کریں گے، تو میرے عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا اپنا آسمان کھولے گا اور اس خاندان کو بلیس کرے گا اور برکت دے گا. وہ کبھی بھی محتاج نہیں ہوں گے، بلکہ ان کے بچے جو ہیں وہ سرفراز ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ اس خاندان پر، اس گھرانے پر خدا کا ہاتھ ہے. اور جس خاندان پر خدا کا ہاتھ رہتا ہے، وہ خاندان جو خدا میں مگن رہتے ہیں اور خدا میں مسرور رہتے ہیں، وہ خاندان شادمان رہتے ہیں، وہ بحال رہتے ہیں، اور خدا جو ہے، خدا کے فرشتے جو ہیں ان کی حفاظت کرتے ہیں. اسی کے ساتھ جب ہم نیو ٹیسٹمنٹ میں دیکھتے ہیں، نئے عہد نامے میں، تو میں آپ کو ایک ریفرنس کوٹ کروا دیتا ہوں. مرکز کی انجیل 7 باب اور اس کی 10 آیت. یہاں پر بھی خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ موسیٰ نے فرمایا ہے کہ اپنے باپ کی اور اپنی ماں کی عزت کر، اور جو کوئی باپ یا ماں کو برا کہے وہ ضرور جان سے مارا جائے. میرے عزیزوں، خدا کے کلام میں جب ہم نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں تو مرکز کی انجیل 7 باب 10 آیت میں بھی موسیٰ جو ہے وہ یہی بتا رہا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ کیا کہنا چاہتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اپنے ماں باپ کو کیا ہم نے ایسا رویہ اپنی زندگی میں رکھنا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کو ان کے بڑھاپے میں ان کو حقیر جانیں؟ تب سوائے موت کے علاوہ آپ کو کچھ نہیں ملے گا. اور میرے عزیزوں، موسیٰ کیا کہتا ہے؟ جب موسیٰ نبی جو ہے وہ کیا فرماتا ہے، وہ کیا کہتا ہے کہ ہم نے کیا بننا ہے؟ فرما بردار بچے بننا ہے، نافرمان بچے نہیں بننا. ہم نے آپ نے دنا بچے بننا ہے، احمق بچے نہیں بننا. آپ خدا کے فرزند ہیں، آپ خدا کے بچے ہیں. خدا آپ سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے. میرے عزیزوں، جب ہم دیکھتے ہیں خروج 20 باب اور 12 آیت، تو یہاں پر خدا کے کلام میں لکھا ہے، تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر. تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی کیا کر؟ عزت کرنا، تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو، بڑھ جائے. یہاں پر بھی ہمیں نئے اور پرانے عہد نامے میں دونوں میں آپ کو ذکر ملے گا. نیو ٹیسٹمنٹ میں اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی آپ کو ذکر ملے گا. میرے عزیزوں، جب ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر بات ہے کہ فرما برداری، اور ہم فرما برداری ہی سیکھ رہے ہیں. میرے عزیزوں، جب ہم دیکھتے ہیں کلسیو 3 باب 20 سے 21 آیت، یہاں پر بھی فرزند کے بارے میں لکھا ہے، آئے فرزندو، ہر بات میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہو، کیونکہ یہ خداوند میں پسندیدہ ہے. آئے اولاد والو، اپنے فرزندوں کو ترک نہ کرو تاکہ وہ بے دل نہ ہو جائیں. تو یہاں پر بھی جب ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں تو یہاں پر صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ وہ فرزند جو اپنے ماں اور باپ کی کیا کرتے ہیں؟ فرما برداری کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ خداوند میں پسندیدہ ہے، یعنی کہ خدا کو بھی یہ پسند ہے جب آپ ماں باپ کی فرما برداری کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں. اور میرے عزیزوں، پیرنٹس کے اوپر بھی یہ بات ہے کہ آئے اولاد والو،
اپنے فرزندوں کو ترک نہ کرو تاکہ وہ بے دل نہ ہو جائیں۔ تو آپ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے بچوں کو سمجھیں، ان سے محبت کریں، ان کو اپنے سے دور نہ کریں، بلکہ ان کی کیا کریں، تربیت اور نصیحت کریں، تاکہ وہ بچے جو ہیں جب وہ پڑھتے جائیں تو اپنے ماں باپ کی عزت کریں، اپنے خدا کی عزت کریں، اپنے رشتہ داروں کی عزت کریں، اپنے اہل محلہ کی عزت کریں، اپنے پاسبانوں کی عزت کریں، اپنے لوگوں کی عزت کریں۔ تو میرے عزیزوں، ہمیں چاہیے کہ ہم کیا کریں، اپنے بچوں کو صحیح راہ، اور صحیح راہ خدا کا الہام ہے، خدا کا کلام ہے جو ہماری ڈائریکشن کرتا ہے، جو ہماری تربیت اور نصیحت کرتا ہے۔ اپنے بچوں کو خدا کا کلام سکھائیں، اور ان کے لیے بہت زبردست بات ہے جب آپ خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی پر رہیں گے، تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کہتا ہے کہ میں اس کو وقت پر کیا کروں گا، سر بلند کروں گا، اور سر بلند آپ کے بچوں کو خدا کرے گا۔ آپ کچھ نہیں کریں گے سوائے خدا کے کلام کے علاوہ آپ ان کو اچھی تربیت دیں، خدا کا کلام انہیں سکھائیں، تاکہ ان کی زندگی جو ہے وہ ہلاکت سے بچ جائے، ان کی جوانی جو ہے وہ خدا کے کلام میں بسر ہو۔ اور خدا آپ سب کو بہت زیادہ بلیس کرے، مجھ سمیت ہم سب کو خداوند کا کلام پڑھے جانے پر خدا اپنی برکت ہم سب پر آشیانہ کرے، اور ہمیں یہ فضل بخشے کہ ہم خدا کے حکموں پر، خدا کے کلام کے مطابق اس روح زمین پر اپنی زندگی جو ہے وہ بسر کرے۔ خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔ جے مسیح کی، جے مسیح کی۔ آمین۔